لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. یہ آیت کریمہ جس کی میں نے تلاوت کی ہے، اس میں دعا کی صورت میں مومنوں کو کچھ ہدایات عطا فرمائی گئی ہیں. ان میں سے دو کی طرف میں خصوصیت کے ساتھ آپ کو توجہ دلانی چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ فرمائی گئی کہ مومن اپنے رب سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اے آقا تو ہی ہماری بیویوں اور ہماری اولاد سے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کے سامان پیدا فرما. اور دوسری درخواست یہ کی گئی کہ یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان کچھ اس رنگ کا ہو کہ ہم متقیوں کے سربراہ بنیں، متقیوں کے پیشوا کہلائیں، متقیوں کے آباء و اجداد بن کر تاریخ میں چمکیں، فاسق اولاد پیچھے نہ چھوڑ کے جائیں. پہلی بات تو اس میں یہ ہے قابل توجہ کہ آنکھوں کی ٹھنڈک کی دعا جو ہم کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو اس دعا کی درخواست کرتے رہتے ہیں کہ اللہ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ قابل قدر آنکھوں کی ٹھنڈک، حقیقی آنکھوں کی ٹھنڈک، وہ آنکھوں کی ٹھنڈک جو دراصل ذکر کے لائق ہے، وہ یہ ہے کہ اولاد متقی بن جائے. اور اس سے زیادہ کسی کو آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب نہیں ہو سکتی کہ وہ اپنی اولاد کو متقی دیکھ لے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بڑے بے ساختہ اور پیارے انداز میں اس مضمون کو یوں بیان فرمایا، ایک دعا کی شکل میں اپنے رب کے حضور عرض کرتے ہیں، یہ ہو میں دیکھ لوں تقویٰ سبھی کا، جب آئے وقت میری واپسی کا، کہ اے میرے آقا آخری نگاہ جو میری اپنی اولاد پر پڑ رہی ہو وہ ایسی ہو کہ میں ان کو متقی حالت میں دیکھ کر دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں. سب سے زیادہ معراج آنکھوں کی ٹھنڈک کا اس وقت انسان چاہتا ہے جب وہ زندگی کے انجام تک پہنچ کر آخری نگاہیں ڈال رہا ہوتا ہے.
تو حضرت مسیح موعود अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखों की ठंडक का खुलासा यूं बयान फरमाया, ये हो मैं देख लूं तकवा सभी का, जब आए वक्त मेरी वापसी का। तो सबसे पहले तो जमात अहमदिया को खुसूसियत के साथ इस तरफ तवज्जो करनी चाहिए कि नेक औलाद पीछे छोड़कर जाने वाले हम लोग बने, फासिक और बद औलाद पीछे छोड़कर जाने वाले न बने। और ये चीज़ दुआ के बगैर नसीब नहीं हो सकती, क्योंकि ये नसीहत दुआ ही के रंग में हमें सिखाई गई है। और खसूसियत के साथ ये इस तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है कि दुआएं करोगे तो इस आला मकसद को हासिल कर सकोगे। अगर महज अपनी तरबियतों पर इन्हिसार करोगे या अपनी कोशिशों पर भरोसा करोगे तो ये आला मकसद तुम्हें नसीब नहीं होगा। बस बहुत दुआ करनी चाहिए अपनी औलाद के लिए, और दुआ सिर्फ पैदाइश के बाद ही नहीं, पैदाइश से पहले भी करनी चाहिए। बाज़ दफ़ा तो अंबिया ने ऐसी दुआएं की कि सैकड़ों साल बल्कि हजारों साल बाद आने वालों के लिए भी उन्होंने दुआएं की। चुनांचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की इमारत को सवार करते हुए उठाते हुए हजरत सैयद वुल्द आज़म हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक जो दुआएं की, वो हजारों साल बाद में पैदा होने वाले एक बच्चे ही के लिए तो दुआ थी। बस सिर्फ यही नहीं कि अपनी उस औलाद के लिए दुआएं करें जो आपके सामने हाजिर के तौर पर पेश हो चुकी हो, बल्कि उस औलाद के लिए भी दुआएं करें जिसका कोई वजूद अभी नहीं बना। उस औलाद के लिए भी दुआएं करें जो नस्लन बादा नस्लन पैदा होती चली जाएगी और क़यामत तक आपकी ज़ुर्रियत के तौर पर दुनिया में बाकी रहेगी। तो इन सब के लिए तक़वा की दुआ को फजीलत दें और सबसे ज़्यादा इसी दुआ की तरफ तवज्जो करें। दूसरी बात मैं ये बयान करनी चाहता हूँ कि वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा में इस्लामी नजरिया क़यादत पेश किया गया है और ये बताया गया है कि इस्लाम में क़यादत और सरदारी का तसव्वुर दुनिया की दूसरी कौमों के क़यादत और सरदारी के तसव्वुर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। महज कौमों की सरदारी अता हो जाना कोई हकीकत नहीं रखता। अगर फासिकों, बदकारों, बेअमल लोगों की सरदारी नसीब हो तो वो सरदारी बजाय फख्र और के एक लानत बन जाती है। चुनांचे फिरौन को जिस कौम की सरदारी नसीब हुई तो उसके लिए भी लानत थी और कौम के लिए वो सरदारी लानत बन गई। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि अहमियत सरदारी को महज तकवा के ऊपर है। अगर मुत्तकी लोग तुम्हारे पीछे होंगे, अगर मुत्तकी लोग तुम्हारे पैरोकार बनेंगे तो ये सरदारी काबिल तवज्जो, काबिल फख्र तो नहीं कह सकते, मगर इस लायक है कि अल्लाह के हुजूर दुआएं करके ऐसी सरदारी हासिल की जाए। यही सरदारी है जिसकी दुनिया और आखिरत में कोई कीमत है अल्लाह की नज़र में। इसके सिवा सियादत और क़यादत के कोई भी माने नहीं। बस इस नुक्ता निगाह से जब हम गौर करते हैं तो खिलाफत अहमदिया की ताकत का राज दो बातों में है। एक खलीफा वक्त के अपने तकवा में और एक जमात अहमदिया के मजमूई तकवा में। जितना जमात का तकवा मिन हैसुल जमात बढ़ेगा उतना ही ज्यादा अजमत और कुव्वत पैदा होगी अहमदियत में। जितना खलीफा वक्त का ज़ाती तकवा तरक्की करेगा उतनी ही अच्छी सियादत और क़यादत जमात को नसीब होगी। और ये दोनों चीज़ें बैक वक्त एक ही शक्ल में एक दूसरे के साथ आहंग होकर तरक्की करती हैं। बस हमारी दुआ होनी चाहिए, आपकी मेरे लिए और मेरी आपके लिए। आप अपने रब के हुजूर गिरियावजारी करते हुए हमेशा ये दुआ करते रहें
کہ اللہ تعالیٰ مجھے تقوی نصیب فرمائے، ایسا تقوی جو اس کی نظر میں قبولیت کی اور اس کی درگاہ میں مقبولیت کے قابل ہو۔ اور میری یہ دعا رہے گی ہمیشہ کہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ تقوی عطا فرمائے، کیونکہ جتنی زیادہ متقیوں کی جماعت مجھے نصیب ہوگی بحیثیت آپ کے امام کے، بحیثیت خلیفۃ المسیح کے، اتنی ہی زیادہ اسلام کے لیے ہم عظیم الشان، اتنی ہی زیادہ ہم اسلام کی عظیم الشان خدمت کر سکیں گے، اتنا ہی زیادہ احمدیت کو قوت نصیب ہوگی، اتنی ہی زیادہ احمدیت کو عظمت نصیب ہوگی۔ محض عادات کی کوئی بھی حقیقت نہیں ہے، عادات کے ساتھ روحانی دنیا میں فضیلتیں نہیں ناپی جاتی۔ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی تو ساری دنیا کی کل قیمت ایک وجود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابل پر آپ کی جوتی کی خاک کے برابر بھی نہیں تھی۔ وہ ایک ہی وجود تھا جو خدا کا قائم مقام اس دنیا میں تھا، اور وہ ایک ہی وجود تھا جس کی خاطر ساری کائنات کو قربان کر دیا جاتا تو عرش الہی میں ایک ذرا سا بھی ارتعاش پیدا نہ ہوتا۔ پس حقیقت میں خدا تعالیٰ کے ہاں قیمت اقدار کی ہوا کرتی ہے، تعداد کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، اور وہی تعداد باعث برکت ہوتی ہے جو اعلیٰ اقدار کے نتیجے میں خود بخود نصیب ہو جایا کرتی ہے۔ جب زندہ رہنے کی قابل قدریں کسی قوم میں پیدا ہو جائیں، جب تقویٰ کا معیار بلند ہو جائے تو اتنی عظیم الشان مقناطیسی قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ باہر کی دنیا کی تعداد خود بخود کھنچتی چلی آتی ہے اور تقویٰ والوں کے ساتھ آ کر ہم آہنگ ہونے لگتی ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نئی تقدیر ظاہر ہوتی ہے اور عددی غلبہ بھی نصیب ہو جاتا ہے۔ مگر اس عددی غلبہ کی قیمت، اس کی حیثیت محض یہ ہے کہ اگر یہ تقویٰ کے تابع نصیب ہو تو قدر کے لائق ہے، اگر یہ تقویٰ سے تابع نصیب نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی۔ بس ہمیں دوسری دعا یہ بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ کی نظر میں ہم متقیوں کی وہ جماعت ہوں جن کے مقابل پر دنیا کی ہر دوسری چیز قربان کیے جانے کے لائق ہو اللہ کی نظر میں، اور یہ ایک عظیم الشان معجزہ دنیا میں رونما ہو کہ یہ متقیوں کی جماعت جو ساری کائنات کی سردار مقرر کی گئی ہے، یہ ساری دنیا کی خادم بن کر ان پر نچھاور ہوتے ہوئے، ان کے لیے قربانیاں کرتے ہوئے، ان کی بھلائی کے لیے دعائیں کرتے ہوئے ان کو اپنی ذات میں ضم کرتی چلی جائے۔ بیک وقت کی سرداری اور بیک وقت کی خادمانہ حالت، یہ بھی اسلامی ایسا تصور ہے جس کا باہر کی دنیا میں کوئی تصور نہیں پایا جاتا، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ اصول سکھایا، یہ راز سمجھایا